Of you, my dear students, it's class 8 टॉपिक एग्रीकल्चर, सब्जेक्ट हमारा आज है जियोग्राफी. My dear students, you have already studied about agriculture. What is agriculture? What are the processes of the agriculture? जो एग्रीकल्चर उसके बारे में हमने पहले ही पढ़ा है. I will try to remember those things once again. We will recapitulate these things. एग्रीकल्चर पहले मैंने आपको बताया है. एग्रीकल्चर जो है, द वर्ड एग्रीकल्चर इज डिराइव्ड फ्रॉम ए लैटिन वर्ड एग्री मीनिंग सॉइल एंड कल्चर मीनिंग कल्टिवेशन. एग्रीकल्चर मीनिंग द कल्टिवेशन ऑफ सॉइल. एग्रीकल्चर मीनिंग द कल्टिवेशन ऑफ सॉइल पहले हम पढ़ चुके हैं. चूंकि एग्रीकल्चर जो है इसमें सबसे अहम जो प्रोसेस है, इसमें 3 प्रोसेस इन्वॉल्व हैं. नंबर 1 जो है, पहली प्रोसेस जो है उसको हम क्या कहते हैं? प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टेरिशरी. प्राइमरी जो प्रोसेस है, प्राइमरी एक्टिविटी, इसमें जो है प्राइमरी एक्टिविटी को क्या कहते हैं हम? प्राइमरी एक्टिविटी में क्या काम होता है? It involves the production and extraction. जब हम किसी जगह ज़मीन को प्रोडक्ट के लिए तैयार करते हैं और उसकी खुदाई करते हैं, उसको किसी ज़राअत के लिए, किसी क्रॉप के लिए बिल्कुल रेडी करते हैं. एक्सट्रैक्शन एंड प्रोडक्शन. फॉर एग्जाम्पल एग्रीकल्चर है, इसमें एग्जाम्पल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, और जिसे आप समझ सकते हैं. एग्रीकल्चर है, गैदरिंग है, फिशिंग है, एक्स्ट्रा, इसको हम क्या कहते हैं? इसको प्राइमरी एक्टिविटी कहते हैं. इसके बाद जो सेकेंडरी एक्टिविटी है, सेकेंडरी एक्टिविटी में क्या होता है? इस चीज़ को, यानी इस एग्रीकल्चर में ये जो क्रॉप है इसको बिल्कुल रेडी रखना, काबिल इस्तेमाल के लिए बिल्कुल तैयार रखना, इस फ्रूट को तैयार रखना. इस एग्रीकल्चर में जो जिम्मेदारी में जो भी चीज़ें निकलती हैं, सब्जियां हैं, फ्रूट्स है, क्रॉप्स है, इस चीज़ को बिल्कुल रेडी रखना. किस चीज़ के लिए? काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए, इस्तेमाल में लाने के लिए. जो प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व है, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील जो है, फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील है, बेकिंग ब्रेड एंड वीविंग ऑफ क्लोथ्स. फॉर एग्जांपल, चूंकि पहले हम जो क्लोथ्स, जो वीविंग क्लोथ्स से पहले किसी चीज़ से हम इस कॉटन को हासिल करते हैं, वो प्राइमरी एक्टिविटी है. कॉटन ट्रीज से, कॉटन प्लांट से हम जब किसी चीज़ को हासिल करते हैं, कॉटन, वो प्राइमरी एक्टिविटी. अब इस कॉटन को बिल्कुल रेडी करना, तैयार करना, वीविंग करना, इसको सेकेंडरी एक्टिविटी कहते हैं. और थर्ड जो टेरिशरी एक्टिविटी है, जो लास्ट वन एक्टिविटी जिसको टेरिशरी एक्टिविटी है, इसमें इन्वॉल्वमेंट है किस चीज़ की? इसमें इन्वॉल्वमेंट है ट्रांसपोर्ट की, इसमें इन्वॉल्वमेंट है इक्तिसादियात की, इकोनॉमी की, इकोनॉमिक पर्पज़ के लिए. और इसमें इन्वॉल्वमेंट है ट्रांसपोर्ट की, एक जगह से दूसरी जगह ले जाना और इसको बिल्कुल इस्तेमाल करना, इसको हम कहते हैं टेरिशरी एक्टिविटी. यू हैव ऑलरेडी स्टडीड दीज थिंग्स. आपने ये पहले ही पढ़ चुके हैं, ये चीज़ें आप पहले पढ़ चुके हैं. अब हम आज टुडे जो है, हमें कुछ अहम चीज़ें जो पढ़नी है, कुछ जिसको हम कुछ टर्म्स जो हमने सीखने हैं इसमें, उसकी तरफ ज़रा आप बच्चों ध्यान दीजिए. नंबर 1, agriculture, the science and art of cultivation on the soil, raising crops and rearing livestock. It is also called farming. यानी वो साइंस, वो इल्म, जिस इल्म के ज़रिए, वो फन, वो हुनर, जिसके ज़रिए हम ज़मीन को काबिल काश्त बनाते हैं, तैयार करते हैं, ताकि इसमें हम बीज बोएं, ताकि हम इसमें कुछ पौधे निकालें, कुछ फ्रूट्स निकालें, इसको तैयार करें. इसको क्या कहते हैं? एग्रीकल्चर, यानी ज़राअत. इसको एग्रीकल्चर कहा जाता है. ये एक फर्स्ट टर्म है जो आपको पहले अंडरस्टूड करनी है. आप समझिए इसको. एग्रीकल्चर यानी वो फन है, वो शोबा है, वो तरीक़ेकार है, जिस तरीक़ेकार से हम किसी ज़मीन के खिते को तैयार करते हैं काबिल काश्त के लिए, काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए, ताकि हम इसमें कुछ फ्रूट्स निकालें, कुछ फल निकालें, कुछ सब्जियां निकालें. द साइंस एंड द आर्ट, इसमें दोनों चीज़ें, इल्म भी है
اور آرٹ بھی ہے، یعنی اس میں فن بھی موجود ہے جس فن کے ذریعے ہم وہاں کلٹیویشن کرتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 ہے اس کے ساتھ دوسری ٹرم جو آپ نے انڈرسٹوڈ کرنی ہے، سیری کلچر، کمرشل ریئرنگ آف سلک وارمز، it may supplement the income of the farmer۔ سیری کلچر کس کو کہتے ہیں؟ یعنی ریشم بنانے کی صنعت، سیری کلچر کہتے ہیں ریشم بنانے کی صنعت۔ کمرشل ریئرنگ آف سلک وارم، جو محکمہ سلک وارم کا ڈپارٹمنٹ ہے جو ہمارے اس کشمیر میں بھی جو اولڈسٹ ڈپارٹمنٹ ایون ان دا یونیورس، ایون ان دا ورلڈ جو ہے، سلک وارم کا جو ڈپارٹمنٹ ہے یہ پرانا ڈپارٹمنٹ مانا جاتا ہے اس پرٹیکولر ان دس ویلی کشمیر میں۔ اس صنعت کو سیری کلچر کہا جاتا ہے جس کے ذریعے ہم سلک وارمز کو تیار کرتے ہیں اور ہم کیا بناتے ہیں؟ کپڑے استعمال۔ کون سے کپڑے؟ ریشم کے کپڑے جسے ہم تیار کرتے ہیں، جو ایک بہت بڑی صنعت مانی جاتی ہے ایون ان ٹوڈے ٹائمز۔ نمبر 3 جو ہے پسیکلچر، بریڈنگ آف فش ان اسپیشلی کنسٹرکٹڈ ٹینکس اینڈ پونڈس۔ بریڈنگ آف فش یعنی ماہی پرورش، جو محکمہ مچھلی پالن جو ہے، محکمہ مچھلی پالن جو ہے جس کے ذریعے ہم کسی آرٹیفیشل پونڈ جب بناتے ہیں ہم، یا آرٹیفیشل ٹینکس جو ہم بناتے ہیں، اس میں ان مچھلیوں کا جو بیج ہوتا ہے وہ ہم اس میں ڈالتے ہیں تاکہ یہاں پہ ہم تیار کرتے ہیں مچھلیاں۔ مچھلیاں تیار کرنے کو اس ڈپارٹمنٹ کو کیا کہتے ہیں؟ ڈپارٹمنٹ آف پسیکلچر۔ یہ بھی جو ہے اسی ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں آتا ہے تاکہ ہم ایک ذمہ دار کی، ایک جو ذمہ دار ہے، ایک کسان جو ہے، اس کی انکم کو بڑھانے کے لیے، ایک بہت بڑا ڈپارٹمنٹ ہے جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پسیکلچر ہے، بریڈنگ آف فش اسپیشلی ان کنسٹرکٹڈ ٹینکس۔ اور اس میں جو آرٹیفیشل ٹینکس بناتے ہیں، گھروں کے نزدیک بناتے ہیں، یا جو کنسٹرکٹ کرتے ہیں اسپیشلی ٹینکس یا پونڈ جو کنسٹرکٹ کرتے ہیں، گورنمنٹ اس میں مدد دیتی ہے تاکہ ہم یہ پونڈز بناتے ہیں اور اس میں ماہی پروری کا کام کرتے ہیں۔ نمبر 4 جو ہے ویٹیکلچر۔ ویٹیکلچر کس کو کہتے ہیں؟ کلٹیویشن آف گریپس، تاک پروری اس کو اردو میں کہتے ہیں، یا انگور کی کاشت۔ جو گریپس ہے ہمارے اس ملک میں، ان آور کنٹری انڈیا میں، جو گریپس کی بہت بڑی تعداد ہے، اس کی بہت بڑی اہمیت بھی ہے، یہ بہت ہی ایک اہم چیز ہے اس ذمہ داری میں۔ اس سے بہت انکم آتی ہے، کس کو؟ ایک کسان کو بہت زیادہ انکم ہوتی ہے اس چیز سے۔ اس ڈپارٹمنٹ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں ویٹیکلچر۔ اور یہ جو ویٹیکلچر ہے اس میں کیا کام ہوتا ہے؟ اس میں انگور کی کاشت کرنا، یعنی اس کو تاک پروری بھی کہا جاتا ہے۔ اس ڈپارٹمنٹ کو، اس محکمے کو، یا اس چیز کو کیا کہتے ہیں؟ ہم ویٹیکلچر۔ اس کے بعد جو اہم چیز اس میں آپ کو یہ ٹرم سمجھنی ہے، ہارٹیکلچر، گروئنگ ویجیٹیبلز، فلورس اینڈ فروٹس آر کمرشل پرپز۔ اس کو کہتے ہیں ہارٹیکلچر، یعنی فن باغبانی، محکمہ باغبانی، ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر۔ یہ جو ہارٹیکلچر ہے اس میں کیا کہتے ہیں ہم؟ اس میں کیا کام ہوتا ہے ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ میں؟ ہارٹیکلچر میں فروٹس وغیرہ جو ہوتے ہیں، ایپلز ہے، فروٹس، بہت قسم کے فروٹس ہیں، اس چیز کو تیار کرتے ہیں تاکہ زمیندار کو کیا ہو؟ اس کی انکم اچھی ہو، اور اس ڈپارٹمنٹ کو ہارٹیکلچر کہا جاتا ہے۔ تو ایپیکلچر، اس کے ساتھ ساتھ اور ایک ٹرم ہے ایپیکلچر، جس کو ایپیکلچر کیا ہے؟ نہل پروری یا شہد کی مکھیاں پالنا۔ شہد کی مکھیاں پالنا جو نہل پروری ہے، ایپیکلچر، ڈپارٹمنٹ آف ایپیکلچر جو ہے، یہ بھی اسی ایگریکلچر اور زراعت کے ساتھ منسلک ہے، اس چیز کے ساتھ منسلک ہے، زمیندار کے ساتھ منسلک ہے، فارمر کے ساتھ منسلک ہے۔ اور ایپیکلچر جو ہے، جو شہد کی مکھیاں پالنا، ان ہائیوز کو تیار کرنا، اس کے اس سے کیا ہے؟ انکم بڑھتی ہے، کس کی؟ ایک ذمہ دار کی انکم بھی بڑھتی ہے اور ملک کی معیشت بھی بڑھتی ہے۔ اس ڈپارٹمنٹ کو، یعنی اس چیز کو ایپیکلچر کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت اہم چیز ہے جو ٹورسٹ پلیس کے لیے بھی مانا جاتا ہے، فلوریکلچر، پھولدار پودوں کا بونا۔ جیسے کہ ہمارے اس وادی کشمیر میں ایک اہم باغ گل لالہ جو مانا جاتا ہے، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو یہ جو ہمارے اس وادی کشمیر میں سری نگر کے کوہ ہمارا کے نزدیک جو
جو ہے باغ گل لالہ، یہ بہت ہی اہم اور یہ ٹورسٹ پلیس مانا جاتا ہے، اور اس سے کیا ہے بہت زیادہ انکم آتی ہے ٹورزم ڈپارٹمنٹ کو، یہ بھی اسی سے منسلک ہے تاکہ انکم زیادہ سے زیادہ ہو اور بے روزگاری کیا ہو ختم ہو۔